जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है ओरियो ने। आपसे गुजारिश है, आजकल ये तमाशा चल रहा है, एक सियासी लोग हैं हम, हमारा काम है लोगों को मिलना, कोई घर आए इसको वेलकम करना। जिस तरह हमारा जनाब से एक ताल्लुक बना है और वो हमने निभाने के लिए बनाया। पीटीआई वालों को एक दफा जरा तगड़े तरीके से कहते हैं घबराना नहीं। आपने सबसे पहले घबराना नहीं। हमारा इस वक्त आपके ऊपर, आपकी फैमिली के ऊपर पूरा इत्मीनान है। मोहम्मद इलाही ने कहा घबराना नहीं है। चौधरी बरादरान बोले डट के खड़े हैं आपके साथ। वजीर आजम इमरान खान चौधरी शुजात के घर पहुंच गए। परवेज इलाही, रासिक इलाही और शाफे हुसैन ने खुशामदीद कहा। मुलाकात की अंदरूनी कहानी बाहर आ गई। चौधरी बरादरान ने हम साथ साथ हैं कह दिया। अदम एतमाद को फसाना करार दे दिया। वजीर आजम से कहा कि 14 साल बाद शहबाज शरीफ को हमारा ख्याल आया। शहबाज शरीफ को बता दिया कि अदम एतमाद नाकाम हुई तो इमरान खान पहाड़ है, हम दब जाएंगे। ऐसी चाल का क्या फायदा जिसकी कामयाबी का कोई चांस ही ना हो। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी को भी खुशाइंद करार दे दिया। वजीर आजम ने राबतों का महाज खुद संभाल लिया। चौधरी बरादरान से मुलाकात के बाद वजीर आजम का दीगर इत्तेहादियों से भी मिलने का फैसला। MQM और BAP के रहनुमाओं से भी जल्द मुलाकात का इम्कान। अपनी जमात के अरकान ने पार्लियामेंट से भी राबते तेज कर दिए। हमेशा देर कर देता हूँ मैं हमेशा अपनी जब से गवर्नमेंट आई है सोचता हूँ कि क्या मैं चीजें करता जो मुझे करनी चाहिए थी शुरू में आके। जरूरी बात कहनी हो, कोई वादा निभाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। ये जो पैकेज आज दिया है ये मुझे आते साथ ही ये बिजनेस कम्युनिटी को पैकेज देना चाहिए। देर हो गई। सनतकारों को जो इंडस्ट्रियल पैकेज अब दिया वो हुकूमत ने आते ही दे देना चाहिए था। वजीर आजम इमरान खान का एतराफ। लाहौर में तकरीब से खिताब में कहा जो एमनेस्टी हमने शुरू में दी वो हमें नहीं देनी चाहिए थी। ये मुराद जो आज हम अपनी कारोबारी बरादरी को दे रहे हैं ये पहले कर लेना चाहिए था। IT सेक्टर के लिए जो इकदाम हम अब कर रहे हैं ये बहुत पहले करने चाहिए थे। इससे पहले वजीर आजम से वजीर आला पंजाब उस्मान गुलजार ने मुलाकात की। पंजाब में जारी तरक्याती मंसूबों पर ब्रीफिंग दी। एमनेस्टी स्कीम को मेरी और मेरी पार्टी मुस्तरद करती है। हम आज कह रहे हैं कि इंशाअल्लाह 2018 का हम इलेक्शन जीतेंगे। जिन्होंने एमनेस्टी ली है सबको इन्वेस्टिगेट करेंगे। क्या जरूरत पड़ी थी आज आपको ये स्कीम देने की? जो बेचारा इस मुल्क का ईमानदार आदमी है उसको बजाय खराज तहसीन पेश करने के आपने उसको सजा दी और आपने करप्ट लोगों को, टैक्स चोरों को आपने उनको मौका दिया अपना ब्लैक का पैसा व्हाइट करने के लिए। 5% दो, काला धन सफेद करवाओ, कोई नहीं पूछेगा काला धन कैसे कमाया था। हुकूमत की एक और टैक्स एमनेस्टी स्कीम तैयार। तीसरी स्कीम का इतलाक ऑर्डिनेंस से होगा। सरमायाकार को एमनेस्टी स्कीम से फायदा उठाने के लिए नई कंपनी बनाना होगी। जून 2024 तक कमर्शियल पैदावार शुरू करना होगी। एमनेस्टी स्कीम में बीमार सनती यूनिट्स के लिए 3 साल की टैक्स मराद भी शामिल कर दी गई। ओवरसीज पाकिस्तानियों को सरमायाकारी पर 5 साल टैक्स छूट मिलेगी। नई स्कीम के तहत सेहतमंद सनती यूनिट पिछले 3 साल से नुकसान वाली कंपनीज को खरीद सकता है। नुकसान वाली कंपनी को मुनाफा बख्श बनाने वाली कंपनी को 3 साल की टैक्स छूट मिलेगी। वफाकी वज़ीर कानून फरूख नसीम ने कुछ रोज में वजीर आजम और MKM के रहनुमाओं की मुलाकात की तस्दीक कर दी। कहा कि वज़ीर आजम ने अमीनुल हक की मौजूदगी में कहा था कि वो बहादुराबाद जाएंगे। वज़ीर आजम GDA से मुलाकात के लिए भी जा सकते हैं। ये भी कहा कि वजारत कानून किसी सियासत का हिस्सा नहीं बनती। वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की किरदार कुशी की मजम्मत करते हैं। किसी भी जज की किरदार कुशी नहीं होनी चाहिए, हर एक का अपना मौक़िफ़ होता है। चौधरी परवेज इलाही और शहबाज शरीफ की मुलाकात ताखीर का शिकार। शहबाज शरीफ ने चौधरी बरादरान को अपने घर इशाइये की दावत दे रखी है। शहबाज शरीफ ने इशाइये की दावत गुज़श्ता हफ्ते दी थी। जरा का कहना है कि मुस्लिम लीग की क़यादत ताहाल शिरकत का फैसला न कर सकी।
برچی خانے میں سامان اکٹھا ہو رہا ہے. جب پک کے کوئی چیز آئے گی تو پھر بتائیں گے. پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ پنجاب بننے میں پی ٹی آئی اور نون لیگ رکاوٹ ہیں. یہ مان جائے تو شیروانی بنوانے میں کون سا وقت لگتا ہے؟ چودھری شجاعت کا سراج الحق سے دلچسپ مکالمہ. امیر جماعت اسلامی سراج الحق اور چودھری شجاعت حسین کی ملاقات میں جماعت اسلامی کے وفد نے سوال اٹھایا تھا کہ کیا چودھری پرویز الہی کی بطور وزیر اعلیٰ شیروانی تیار ہو رہی ہے. چودھری شجاعت بولے شیروانی میں کون سا وقت لگتا ہے؟ اصل میں پی ٹی آئی اور نون لیگ کو خدشہ ہے کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ بنے تو جو لوگ ان کی جماعتوں میں آئے ہیں وہ واپس کاف لیگ میں نہ چلے جائیں. ایک صحافی نے 3 سال پہلے لکھا کہ جی عمران خان کی بیوی گھر سے چھوڑ کے چلی گئی. وزیر اعظم صاحب اپنا رونا شروع کر دیتا ہے. میں نے عدالت میں کیس کیا. 3 سال ہو گئے ہیں پرائم منسٹر کو ابھی تک کوئی انصاف نہیں ملتا. میڈیا مجھ پہ بہت تنقید کرتا ہے, میرے ساتھ بڑا ناانصافی کر رہا ہے. ملک کا سربراہ ٹی وی پہ آ کے لٹرلی رونا شروع ہو گیا. صدر زرداری کا انٹرویو کو آپ نے روکا صرف کہ چلے نہیں. اتنا آپ ڈرپوک تھے. آپ نے پورا میڈیا کا کنٹرول کیا. اس کنٹرول کے باوجود آپ ابھی تک رو رہے ہیں کہ جو تنقید ہو رہا ہے وہ زیادہ ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ کل وزیر اعظم قوم سے خطاب میں رو رہے تھے. میڈیا ان پر تنقید کرتا ہے. ان میں تنقید سننے کا حوصلہ ہی نہیں ہے. میڈیا پر کنٹرول اتنا ہے کہ اپوزیشن حکومتی آمرانہ معاشی پالیسیز پر بات کرے تو آواز دبائی جاتی ہے. آصف زرداری کے انٹرویو کو روکا گیا. مورو میں عوامی مارچ سے خطاب میں بلاول نے کہا کہ کپتان نے عوامی مارچ سے گھبرا کر پیٹرن سستا کر دیا. اب پتلی تماشا نہیں, صرف تیر چلے گا. عدم اعتماد کا وقت آ گیا ہے. بلاول نے عمران خان کو جھوٹ کا ماہر اور پروپیگنڈا کا بادشاہ قرار دے دیا. پیپلز پارٹی کا عوامی مارچ سکھر کی جانب رواں دوا. وزیر اعظم کی کل کی تقریر سے لگتا ہے انہیں کسی نے صحیح طور پر بتایا ہی نہیں. لگتا ہے وزیر اعظم کی کسی نے درست معاملت نہیں کی. حتیٰ کہ عزت کا قانون تو پیکا سے الگ موجود ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ کے پیکا ترمیمی آرڈیننس کے خلاف درخواست کی سماعت کے دوران رماق. پیکا ترمیمی آرڈیننس کے خلاف لاہور ہائی کورٹ بار کے سابق صدر مقصود بٹر کی درخواست پر اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری. درخواست کو پیکا ترمیمی آرڈیننس کے خلاف دیگر درخواستوں کے ساتھ یکجا کر کے سماعت کرنے کا حکم. مزید سماعت 10 مارچ کو ہوگی. سپریم کورٹ نے فیصل زادہ کی خالی نشست پر سینٹ انتخابات روکنے کی استدعا مسترد کر دی. 9 مارچ کو ہونے والے سینٹ انتخاب کا نتیجہ عدالت کے حتمی فیصلے سے مشروط کر دیا گیا. چیف جسٹس پاکستان نے ریمارکس دیے کہ قومی اسمبلی کا رکن بننے کے لیے دیانتداری لازم ہے. عدالتی فیصلوں میں کہا گیا ہے کہ پبلک آفس ہولڈر کی دوہری شہریت کے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں. الیکشن کمیشن کس حد تک جوڈیشل اختیارات استعمال کر سکتا ہے اس کا فیصلہ کرنا ضروری ہے. الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار کو دیکھنا ہوگا. پی ٹی آئی غیر
غیر ملکی فنڈنگ کیس میں اکبر ایس بابر نے اسکروٹنی کمیٹی رپورٹ پر جواب الیکشن کمیشن میں جمع کرا دیا. لکھا کہ پی ٹی آئی کو بھارتی شہری سمیت 12 ممالک سے فنڈنگ ہوئی. پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن سے 14 بینک اکاؤنٹ چھپائے. کروڑوں ڈالر فنڈنگ کے ذرائع نہیں بتائے گئے. ڈیزاسٹر فنڈ اور پارٹی فنڈ سے متعلق 4 بینک اکاؤنٹ کی اسٹیٹمنٹ چھپائی گئی. اکبر ایس بابر نے جواب میں کہا کہ الیکشن کمیشن نے 50 بینک سے تفصیلات مانگی، تاہم درخواست گزار کو صرف 9 بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات فراہم کی گئی. 41 کی تفصیلات فراہم نہیں کی گئی. چناب باغ کے گٹر کھول دینا اور جلسہ گاہ میں گندا پانی چھوڑ دینا، یہ کہاں کی سیاست ہے؟ آپ کہتے ہیں ہم جمہوری روایات کے پاسدار ہیں. کیا یہ جمہوریت ہے؟ یہ وہ روایات ہیں جو شکستہ ذہنیت کی عکاسی کرتے ہیں. اس لاڑکانے میں پیپلز پارٹی کے علاوہ کوئی جھنڈا دکھائی نہیں دیتا تھا. کل میں نے دیکھا بستیوں میں گوٹھوں میں تحریک انصاف کا جھنڈا لگا ہوا. روک سکو تو روک لو، تبدیلی آئی رے، تبدیلی آئی رے، تبدیلی آئی. شاہ محمود قریشی کا پیپلز پارٹی پر جلسہ گاہ میں گندا پانی چھوڑنے کا الزام. کہا سرکاری مشینری بلاول کے تابع ہے. تحریک انصاف تصادم کرنے نہیں اپنی بات کرنے نکلی ہے. پیپلز پارٹی والے مارچ کر رہے ہیں، وہ عوامی رابطہ مہم چلا رہے ہیں. علی زیدی نے خطاب میں کہا کہ وہ امن پسند ہیں، اسی لیے روٹ تبدیل کیا. سندھ کے لوگ محبت کرنے والے ہیں، پیپلز پارٹی نے انہیں تباہ کر دیا. پی ٹی آئی کا سندھ حقوق مارچ نواب شاہ پہنچ گیا. صاحب نے آ کر ایک اور یو ٹرن مارا. ہمیں بتایا کرتے تھے دنیا میں تیل کی قیمت بڑھ رہی ہے تو پاکستان میں بھی بڑھ رہی ہے، اور 12 روپے تیل بڑھا دیا. یہ نہیں بتایا کہ ہم نے آئی ایم ایف سے وعدہ کیا ہوا ہے 10 روپے نہیں، یہ 20 روپے پاکستان کے عوام کو ادا کرنے پڑیں گے. عمران خان کو پتا ہے کہ وہ تو جانے والا ہے، خرابی پیدا کر کے جو بھی اگلی حکومت آئے گی اس کے لیے مشکلات پیدا کریں. کل وزیر اعظم نے ایک اور یو ٹرن لیا. پیٹرول پر 10 روپے کم کیے. یہ نہیں بتایا کہ پاکستان کے عوام کو آئی ایم ایف کو 20 روپے ادا کرنا پڑیں گے. رہنما نون لیگ شاہد خاقان عباسی کی تنقید. کہا عمران خان کو معلوم ہے وہ جانے والے ہیں، اب وہ اگلی حکومت کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں. ترجمان پی ڈی ایم حافظ حمداللہ نے کہا کہ پیٹرول 10 روپے سستا اور ایل پی جی 27 روپے مہنگی کر کے قوم کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب سمجھا کر تھک گئے تھے کہ دنیا میں مہنگائی ہے لیکن آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی. اب ہم سمجھائیں گے کہ پاکستان میں قیمت کیسے کم ہوئی، لیکن سمجھ آپ کو پھر بھی نہیں آئی. بلاول کو مشورہ دیتے ہوئے فواد چودھری نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ تو کہیں نظر نہیں آ رہا. بلاول کو چاہیے کہ بی بی کے دور کے لانگ مارچ دیکھیں. کہا اتحادیوں کے ساتھ قریبی رابطے ہیں. مسلم لیگ خاف اور ایم سی این کے دوستوں سے جلد ملاقات ہوگی. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ناراض اراکین سے بھی ملاقاتیں ہوں گی. فیصلہ کیا ہے کہ 10 روپے پٹرول اور ڈیزل کو ہم کم کر رہے ہیں. کے منہ میں زیرے والی بات ہے خان صاحب. یہ ایک لالی پاپ دیا گیا ہے. یہ مہنگائی ہے بہتریاں ہونی، کیا بہتریاں ہونی؟ بجلی سستی ہوئی ہے، پیٹرول سستا ہوا، باقی چیزیں بھی سستی کریں نا. 10 روپے پیٹرول سستا ہوا ہے تو کچھ فائدہ ہوگا. کم کر رہا ہے، 2 دن بعد وہ دوبارہ بڑھا دے گا، اس کا کوئی اعتبار نہیں. عوام کو بیوقوف بنایا ہوا ہے. 10 روپے کا جو لالی پاپ عمران خان صاحب نے ہمیں دیا ہے، کیا 15 دن بعد یہ 20 روپے کے دھماکے میں تبدیل ہوگا؟ پیٹرول اور بجلی کی قیمتیں کم ہونے پر عوام کا ملا جلا رد عمل. کسی نے کمی کو اونٹ کے منہ میں زیرہ کہا تو کسی نے بعد میں قیمتیں بڑھنے کا خدشہ ظاہر کر دیا. قیمتوں میں کمی کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 149 روپے 86 پیسے اور ڈیزل کی 144 روپے 15 پیسے فی لیٹر ہو گئی. مٹی کے تیل کی قیمت میں 1 روپے اور لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں 5 روپے 66 پیسے کمی. بجلی کا ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ 5 روپے یونٹ ہم بجلی کم کر رہے ہیں. وزیر اعظم کا 5 روپے فی یونٹ بجلی سستی کرنے کے اعلان پر عمل درآمد کا معاملہ. وزارت توانائی کے مطابق 5 روپے فی یونٹ بجلی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ مد میں سستی ہوگی. ہر ماہ 5 روپے کی فیول ایڈجسٹمنٹ صارفین کو منتقل نہیں ہوگی.
फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट 5 रुपए से कम होने पर हुकूमत सब्सिडी देगी कि इलेक्ट्रिक ने नेपरा से बिजली 3 रुपए 40 पैसे महंगी करने की दरखास्त कर दी। कहा जनवरी में गैस कम मिली, फर्नेस ऑयल से महंगी बिजली बनानी पड़ी। आवाम के लिए महंगाई मजीद बढ़ गई। फरवरी में महंगाई की शरह 12.24% रिकॉर्ड की गई। देही इलाकों में महंगाई 1.48 और शहरी इलाकों में 0.93% बढ़ गई। इदारे शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक फरवरी में टमाटर, कुकिंग ऑयल, घी, दाल, मसूर, चिकन, सब्जियां, फल और मोटर फ्यूल महंगा हुआ। मीडिया ने वजीर आजम को आईना दिखाया तो वो मीडिया के खिलाफ हो गए। ये फसाई शख्स हर चीज तहत नहज करना चाहता है। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का बयान, कहा फेका तरमीमी ऑर्डिनेंस की मनसूखी के लिए पार्लियामेंट में करारदाद लाई जाएगी। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही का फेका ऑर्डिनेंस में तरमीम फौरी मनसूख करने का मुतालबा। मीडिया ज्वाइंट एक्शन कमेटी के नुमाइंदा वक्त से मुलाकात में कमेटी के मुतालबात की मुकम्मल हिमायत। कहा मीडिया की आज़ादी पर किसी किस्म की कतरन लगाना हमारे अपने मफाद में नहीं। फेका ऑर्डिनेंस सहाफ़ी बरादरी और अवाम के साथ हुकूमत का इम्तियाजी सलूक है। वक्त ने पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन, ऑल पाकिस्तान न्यूज़ पेपर सोसाइटी, काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़ पेपर एडिटर्स और एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स एंड न्यूज़ डायरेक्टर्स के नुमाइंदे शामिल थे। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक से मंसूरों में ज्वाइंट एक्शन कमेटी के वक्त की मुलाकात। सिराजुल हक ने वक्त को यकीन दहानी करवाई कि वो तरमीमी ऑर्डिनेंस को मुस्तरद करते हैं। आज़ाद मीडिया पर कतरन किसी सूरत कबूल नहीं। सिराजुल हक ने कहा कि फेक न्यूज़ की तारीफ और तशरीह के बगैर ऑर्डिनेंस का नफाज समझ से बालातर है। वक्त में एमएन, CPNE, PBA, APNS और PFUJ के अरकान शामिल थे। वज़ीर आज़म का खिताब, अदलिया पर अदम एतमाद है। काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़ पेपर एडिटर्स का रद्द अमल। सदर CPNE कासिम खान ने कहा कि बरसरे इक़्तिदार फर्ज के केस के फैसले में ताख़ीर उसे इजाज़त नहीं देती कि वो मर्जी का कानून बनाए। हद तक इज़्ज़त कानून की अमलदारी में सुकम है तो अदालती इस्लाहात लाई जाएं, मौजूदा कवानीन को मजबूत किया जाए। जिस जुर्म में सहाफ़ी और आम लोगों को पकड़ना है उसकी तारीफ तो कर दें। आलमी मैगजीन फॉरेन पॉलिसी की रिपोर्ट में कहा गया है कि हुकूमत पाकिस्तान मीडिया पर अपना कंट्रोल मजीद सख्त कर रही है। हुकूमत पाकिस्तान इदारों और कवानीन के जरिए मीडिया पर कतरन लगाने के लिए इख्तियारात बढ़ाना चाहती है। नए कवानीन के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान सोशल मीडिया पर कंट्रोल हासिल करना चाहती है। नए कवानीन के तहत हुकूमत पाकिस्तान तहकीकाती सहाफत, तनकीदी तबसरों का गला घोंटना चाहती है। वज़ीर आज़म इमरान खान सहाफ़ियों पर हमलों, लापता होने के खिलाफ कभी आवाज उठाते हैं। नया कानून गुज़श्ता साल PMDA के खात्मे के बाद सामने आया। पाकिस्तान सहाफ़ियों के लिए खतरनाक तरीन ममालिक में से एक है। साल 1992 से अब तक पाकिस्तान में 63 सहाफ़ियों को कत्ल किया जा चुका है। Before the interview, I met with him in Trump Tower. At one point, he started to attack the press. I said, you know, that is getting tired. It's time to end that. Why do you keep hammering at this? And he said, you know why I do it? I do it to discredit you all and to demean you all, so when you write negative stories about me, no one will believe you. अमरीकी सहाफ़ी ने साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का पोल खोल दिया। बताया ट्रंप मीडिया को इसलिए बुरा भला कहते थे कि जब मीडिया उनके बारे में मनफी कहानियां लिखे तो कोई उस पर यकीन न करे। अमरीकी सहाफ़ी लेस्ली स्टॉल ने बताया कि ट्रंप टावर में एक इंटरव्यू के दौरान जब उन्होंने ट्रंप से पूछा कि वो क्यों एक बात की तकरार से खुद को थका रहे हैं तो ट्रंप ने कहा वो ये सबको बदनाम करने और नीचा दिखाने के लिए करते हैं। महज जिस्मानी तब्दीलियों पर 18 साल से पहले कानूनी तौर पर बलूगत नहीं होती। बलूगत की कानूनी उम्र 18 बरस है। इससे कम उम्र लड़का या लड़की की शादी गैर कानूनी होगी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट का बड़ा फैसला। जस्टिस बाबर सत्तार ने फैसले में लिखा कि 18 साल से कम उम्र लड़की आजादाना शादी भी नहीं कर सकती। अदालत ने मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस में वजाहत न होने का मामला काबीना डिवीजन पार्लियामेंट के सामने रखने की हिदायत कर दी। लाहौर में 48 घंटों में डकैती और चोरी की 300 से जायद वारदातें। 209 वारदातों में 1 करोड़ रुपए से जायद मालियत का सामान लूट लिया गया। पुलिस जराये के मुताबिक 14 घरों और दुकानों के ताले तोड़कर वारदातें की गई। 26 अफराद को गन पॉइंट पर लूटा गया।
سیالکوٹ میں 12 سال کے طالب علم کے قتل کا معمہ حل کر لیا گیا. قاتل بچے کا دوست نکلا, اعتراف جرم کر لیا. ترجمان پنجاب پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم نے بچے کو زیادتی کے بعد قتل کر کے برہنہ حالت میں کھیتوں میں پھینک دیا. ملزم کے خلاف زیادتی اور قتل کا مقدمہ درج. سیالکوٹ میں تھانہ سبز پیر کے علاقے میں گزشتہ روز 12 سال کی طلحہ کی لاش ملی. لوگ ہزاروں کی تعداد میں پولینڈ اور یوکرین کے درمیان جو 9 بارڈر پوسٹ ہیں اس سے لوگ کراس کر رہے ہیں. یہ جو کیمپ ہے یہ ایک بارڈر پہ لگا ہوا ہے. یہاں پر 1200 پاکستانی اس بارڈر کو کراس کر چکے ہیں. جیو نیوز کی ٹیم پولینڈ کی سرحد پر موجود. لوگ ہزاروں کی تعداد میں پولینڈ میں داخل ہو رہے ہیں. 1200 پاکستانی پولینڈ کی سرحد کراس کر گئے. 300 پاکستانیوں نے پاکستانی ڈیسک پر رجسٹریشن کرائی, دیگر نے رابطہ نہیں کیا. خود وارسا روانہ ہو گئے. پولینڈ کی سرحد پر اس وقت 10 پاکستانی موجود ہیں. ان کی تعداد 50 ہونے پر انہیں وارسا روانہ کر دیا جائے گا. یوکرین کے شہر پر روسی حملے میں فوجی اڈہ تباہ, 70 فوجی ہلاک. خارکیو کے سرکاری دفتر پر میزائل حملہ, بڑے پیمانے پر تباہی. یوکرین کا 5 روسی لڑاکا طیارے مار گرانے کا دعویٰ. دارالحکومت کیف کی طرف بڑھتے 40 میل طویل روسی فوجی قافلے کی تصاویر سامنے آ گئیں. لوگوں میں خوف و ہراس. آسٹریلیا نے یوکرین کے لیے $5 کروڑ کے میزائل اور گولہ بارود فراہم کرنے کا اعلان کر دیا. یوٹیوب کا یورپ میں روسی میڈیا ERT اور سپوٹنک کے تمام چینلز بلاک کرنے کا فیصلہ. بیلاروس نے یوکرینی صدر کا الزام مسترد کر دیا. روسی فوجی یوکرین پر حملے کے لیے ان کی سرزمین استعمال کر رہے ہیں. یورپی یونین, برطانیہ, جاپان, ناروے, آسٹریلیا, ترکی اور کینیڈا سمیت مختلف ممالک کا پاکستان پر یوکرین پر روسی حملے کی مذمت کرنے پر زور. سوشل میڈیا پر ڈنمارک کے سفیر نے کہا کہ پاکستان روسی اقدام کی مذمت کرنے, UN چارٹر اور عالمی قوانین کی پاسداری کی حمایت میں مشنز کے ممالک کا ساتھ دے. احتساب عدالت نے نیب ترمیمی آرڈیننس کے تحت سابق چیئرمین CDA فرخند اقبال سمیت 11 ملزمان کے خلاف G6 اسلام آباد میں ہسپتال کے پلاٹ کو اختیارات کے غلط استعمال سے کمرشل پلاٹ میں بدلنے کا ریفرنس خارج کر دیا. قرار دیا کہ ترمیمی آرڈیننس کے بعد یہ کیس احتساب عدالت میں نہیں چل سکتا. نیب نے 2020 میں دائر اس ریفرنس میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسد منیر کو بھی ملزم نامزد کیا تھا, جس کے بعد ان کی مبینہ خودکشی کا تنازع بھی سامنے آیا تھا. پیپلز پارٹی کے سینیٹر اظہر ربانی نے کہا ہے کہ حکومت کا معاشی پیکج گرتی حکومت کو بچانے کی کوشش ہے. بجلی اور ایندھن کی قیمت میں کمی سے ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت قیمتوں میں اضافے کو روک سکتی تھی. حکومت نے IMF کو خوش کرنے کے لیے عوام پر بوجھ ڈالا. ہر ریلیف سرمایہ داروں اور بڑے کاروباروں کے لیے ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما پرویز رشید نے کہا ہے کہ عمران خان نے جن لوگوں کو برا بھلا کہا, چور اور ڈاکو کے القاب سے نوازا, چھوڑوں گا نہیں, رلاؤں گا, جیلوں میں ڈالوں گا جیسی بڑکے ماری, اب انہی میں سے ایک ایک کے در پر جا رہے ہیں. عمران خان کا یہ دعویٰ بھی بے نقاب ہو گیا کہ انہیں اقتدار کا کوئی لالچ نہیں, تو پھر یہ خرج الخواری کیوں؟ شکارپور میں کلہوڑوں اور جنیجو قبائل میں پرانی دشمنی پر فائرنگ, 9 افراد جاں بحق ہو گئے. فائرنگ سے 2 افراد زخمی. پولیس کی بھاری نفری نے پہنچ کر حالات کنٹرول کر لیے. پاک بھارت انڈس واٹر کمشنرز کے اسلام آباد میں 3 روزہ مذاکرات جاری. مذاکرات میں بھارت کی طرف دریائے چناب پر زیر تعمیر متنازع آبی منصوبے پر بحث. بھارت کی طرف سے تعمیر کیے جانے والے فکل دیل اور لور کلائی سمیت دیگر منصوبوں پر بھی گفتگو. Our first away tour since the 2019 Ashes, so the guys are looking forward to playing in some foreign conditions and challenging ourselves. It should be a really great tour. پاکستان کے دورے پر آئے آسٹریلوی کرکٹ پلیئرز نے ہوٹل میں اپنا کیفے کھول لیا. کافی کی مشینز لگا لی. پہلا پاک آسٹریلیا ٹیسٹ 4 مارچ سے راولپنڈی میں کھیلا جائے گا. ٹیسٹ اسکواڈ کے نائب کپتان اسٹیو اسمتھ کہتے ہیں ہمیشہ سے پاکستان میں کھیلنا چاہتے تھے. پریکٹس سیشن میں پچ کا جائزہ لیں گے.
HBL PSL 7 की ट्रॉफी लाहौर कलंदर्स के हेडक्वार्टर्स पहुंच गई। लाहौर कलंदर्स ने फाइनल में मुल्तान सुल्तान्स को हराकर टाइटल अपने नाम किया। लाहौर कलंदर्स के CEO समीर राना का कहना है कि खुशी का लम्हा है, ट्रॉफी लाहौर आई, 6 साल मेहनत की है, वो जीत का क्रेडिट शाहीन आफरीदी को देंगे। फ्रेंचाइज के CEO आतिफ राना ने कहा कि ट्रॉफी की कमी थी जो पूरी हो गई, लाहौर को ट्रॉफी मुबारक। तुम दोनों को बर्बाद नहीं कर दूंगा ना, सुकून नहीं मिलेगा मुझे।